اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى سيدنا علي وسيدتنا فاطمة وسيدتنا زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى سيدنا علي وسيدتنا فاطمة وسيدتنا زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اللهم صل على كذا سبحان الله كذا سبحان الله. آئیے کلام کا آغاز کر رہا ہوں امام کے کلام سے, شامل ہو گئے سب لوگ محبت وقت کے ساتھ. امام فرماتے ہیں وہاں کیا جود و کرم ہے شہ بتہا تیرا وہاں کیا جود و کرم ہے شہ بتہا تیرا نہیں سنتا ہی نہیں مانگنے والا تیرا نہیں سنتا ہی نہیں مانگنے والا تیرا وہاں کیا جو تو کرم ہے شہ بتہا تیرا فرش والے تیری شوفت کا اولو کیا جانے فرش والے تیری شوفت کا اولو کیا جانے خسرابا عرش پہ اڑتا ہے پریرا تیرا خسرابا عرش پہ اڑتا ہے پریرا تیرا وہاں کیا جو تو کرم ہے شہ بتہا تیرا نہیں سنتا ہی نہیں مانگنے والا تیرا میں تو مالک ہی کہوں گا کہ ہو مالک کے حبیب میں تو مالک ہی کہوں گا کہ ہو مالک کے حبیب یعنی محبوب محب میں نہیں میرا تیرا یعنی محبوب محب میں نہیں میرا تیرا وہاں کیا جو تو کرم ہے شہ بتہا تیرا تیری سرکار میں راتا ہے رضا اس کو شفیع تیری سرکار ملا اس کو شفیع جو میرا غوث ہے اور لاڈلا بیٹا تیرا جو میرا غوث ہے اور لاڈلا بیٹا تیرا وہاں کیا جو تو کرم ہے شہ بتہا تیرا نہیں سنتا ہی نہیں